قدر شانی کوئی جاندار پیغام میں آنے والا
سمعت سؤال خود بخود ہو جائے گی ملادی طور پر مقصد
ارادہ تر نہیں کرنا ہے بلکہ بغیر قصد کے بغیر ارادے کے غیر ارادی طور پر ایسی کیفیت کا اپنے آپ پہ تاری ہو جانا یا سامعین پہ ایسی کیفیت کا تاری ہو جانا جس سے انسان غم زدہ ہو جائے غمناک ہو جائے اور آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے تو یہ کائنات کی حسین دولت ہے۔ یہ مختصر سارا مطلب میں مزید خواجات کی طرف نہیں جاتا بور نہ ہو جائے بنیادی جو چیز ہے وہ میں نے آج آج کی سنتی سے پیغام کوئی نہیں پیغام نہیں افسوس صد افسوس ایسی خبر پر وہ بلاتے ہیں جو واقعہ کربلا میں سنا ہے رونے رونانے والے کا سلسلہ بنا ہے سال سال جیت کے عمر گزر گئی ہم نے کچھ نہیں سیکھا واقعہ کربلا سے اس میں عوام کی غلطی کم ہے ہم خود جو ہے وہ زیادہ ہو جائے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عوام کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ڈیمانڈ پوری کی جائے اور یہ میرے ساتھ بھی ہوتا ہے کئی ایسی جگہ ہوا ہے کہ جاتے ہیں لوگ کہتے ہیں بس جناب یعنی خطبہ پڑھنا نا جی تک جائے کربلا تو اور ڈیمانڈ یہ ہوتی ہے کہ مولوی انگ دی شہادت پڑھے بھائی لوگ ہار ہوتے ہیں جناب والا ہے اتنا غم کی کیفیت تاری ہوتی ہے کوکاں بکرے جو ہے اپنے ساتھ